अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन अच्छी तरह से कर रहे होंगे और एग्ज़ाम्स आपके बहुत अच्छे चल रहे होंगे। तो आज आपका इकोनॉमिक्स का पेपर था, तो आप सब ने बताना है कि आपका पेपर किस तरह हुआ। नेक्स्ट अब कल आपका उर्दू का है 11वीं क्लास के लिए। तो मज़ीद ये है कि इसमें कोई भी छुट्टी नहीं है। तो इस पेपर को एक दिन में आपने किस तरह से प्रिपेयर करना है और किस तरह से अच्छे मार्क्स हासिल करने हैं इसमें। तो ये सारा कुछ डिटेल में मैं आप आज के इस लेक्चर में आपसे डिस्कस करूँगा। बताऊँगा कि क्या पैटर्न होगा, किस-किस तरह से क्वेश्चंस आने हैं और आपने किस तरह से अटेम्प्ट करना है। सारा कुछ डिटेल में आपसे डिस्कस करूँगा। आपने वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अब फर्स्ट ईयर उर्दू की बात करें तो इसका जो पेपर पैटर्न होगा वो सबसे पहले आपके पास पहला जो इसका क्वेश्चंस होगा वो होगा आपके पास एमसीक्यूज, मतलब ये कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। अब 20 आपके पास मरूजी दी हुई होंगी सवालात, जो आपके सामने ये देख लो लिखे हुए हैं। ये प्रीवियस एक बोर्ड का पेपर है। तो इस तरह से आपके पास एग्ज़ाम्स में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब बात ये है कि जो एमसीक्यूज होंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, वो किस तरह से किन किन चैप्टर्स को मिलाकर आएंगे। तो अब हिस्सा मरूज़ी के लिए आपके पास कुल वक्त होगा 20 मिनट और कुल नंबर होंगे 20। अब इसमें आपके पास जो हिस्सा नसर के जो 14 असबाक दिए हुए हैं, उनमें से आपके पास 5 नंबर की मरूज़ी आएगी कसीरुल इंतखाब, मतलब ये कि जो मशक वाले और सबक से रिलेटेड 5 नंबर के आपके पास ये मरूज़ी आएगी। फिर 5 नंबर की आपके पास होगी तशबीह, इस्तारा और तलमी। इन 3 चीज़ों में से आपके पास 5 नंबर की एमसीक्यूज़ पूछी जाएँगी। इसी तरह से मतला, मक्ता, रदीफ़ और काफ़िया, इनमें से आपके पास 5 नंबर की एमसीक्यूज़ पूछी जाएँगी। फिर मज़ीद आपके पास तज़कीर व तसनीफ़ के हवाले से 5 कसीरी इंतखाबी सवालात पूछे जाएँगे। मतलब ये कि मुज़क्कर मुअन्निस टाइप के ये क्वेश्चंस होंगे। इनमें से आपके पास 5 नंबर की होंगी। तो टोटल इनको मिलाकर आपके पास 20 नंबर का एमसीक्यूज़ बन जाएँगे और 20 ही होंगे। हर एक का अटेम्प्ट करना है 1 नंबर का 1 होगा, इसमें कोई चॉइस नहीं होती। तो होप सो आपको ये एमसीक्यूज़ का पैटर्न समझ आ गया होगा कि किस-किस तरह से आपके पास एमसीक्यूज़ आनी है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए आप अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी है। क्वेश्चन नंबर 1 जो एमसीक्यूज़ है, उनको अटेम्प्ट करने के लिए। तो नेक्स्ट इसी तरह से अब आपका क्वेश्चन नंबर जो 2 होगा वो अब इंशाइया टाइप का होगा। उसमें आपके पास अशआर दिए हुए होंगे, उनकी आपने तशरीह करनी है। अब अशआर जो पहले होंगे 2 वो आपके पास दिए हुए होंगे हिस्सा नज़म में से। अब हिस्सा नज़म में से दिए गए अशआर की आपने तशरीह करनी है, नज़म का उन्वान और शायर का नाम भी लिखना है। तो अब ये वाले जो अशआर हैं ये आए हुए हैं, नज़म मैदान करबला में सुबह का मंज़र और शायर का नाम उन्होंने लिखा हुआ है, फिर इस तरह से तशरीह। तो अब आपने नज़म जितनी भी आपके पास बुक में है उन तमाम को अच्छी तरह से रीड आउट कर लेना है, उनको समझ लेना है और उनके नज़म का उन्वान और शायर का नाम ये हर एक का आपने मस्ट लाज़मन ये याद कर लेना है। तो इस तरह से ये जो आपका क्वेश्चन नंबर 2 का जो पहला पार्ट होगा क्या नाम है तशरीह का, तो वो आप आसानी से अटेम्प्ट कर लेंगे। अब इसी का ही बे पार्ट होगा, वो होगा आपके पास जो बुक में आपके पास गज़ल दी हुई हैं, उन गज़लात में से आपके पास 3 अशआर आएँगे और 3 के 3 ही आपने अटेम्प्ट करने होंगे। तो इस तरह से 10 नंबर की वो नज़म वाली, 10 नंबर की आपके पास ये गज़ल की तशरीह होगी और 20 नंबर की आपके पास एमसीक्यूज़ होंगी। नेक्स्ट फिर इसके अलावा आपके पास होगा हिस्सा दोम। सवाल नंबर 3 होगा सियाक़ व सबाक़ के हवाले से किसी एक पैराग्राफ की तशरीह करें, सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम भी लिखें। अब आपके पास ना पैराग्राफ दिए हुए होंगे 2, दोनों में से आपने मेरे ख़्याल में एक पैराग्राफ जो है उसको अटेम्प्ट करना है। अब ये जो पैराग्राफ दिया हुआ है उसका आपने सबसे पहले सबक का उन्वान लिखना है, आपने उसको अच्छी तरह से रीड करना है, जो पैराग्राफ आप दोनों में से अटेम्प्ट करेंगे। अब रीड करने के बाद फिर आपने सोचना है कि वो किस सबक में से है, तो फिर उस सबक का उन्वान आपने लिखना है, फिर उसके मुसन्निफ़ का नाम लिखना है। फिर उसके बाद आपने सियाक़ व सबाक़ की हेडिंग देनी है। सियाक़ व सबाक़ का मतलब है कि सियाक़ जो पैराग्राफ से पहले क्या बयान किया गया है
اور پیراگراف کے بعد میں کیا بیان کیا گیا ہے. تو دو دو لائنز دونوں آپ نے سیاق و سباق میں لکھنی ہے اور پھر اس پیراگراف کی تشریح کر دینی ہے. یہ جو آپ کے پاس پیراگراف گیون ہے اس کو آپ نے اپنی الفاظ میں ایکسپلین کر دینا. تو اس طرح سے یہ آپ کے 15 نمبر کا کوسچن یہ اٹیمپٹ ہو جائے گا. نیکسٹ اب اسی طرح سے کوسچن نمبر 4 ہوگا، مندرجہ ذیل میں سے کسی ایک نصابی سبق کا خلاصہ لکھی اور مصنف کا نام بھی تحریر کریں. اب یہاں پر آپ کے پاس جو آپ کی حصہ نثر میں جتنے بھی سبق دیے ہوئے ہیں ان میں سے دو اسباق پر آپ کے پاس خلاصہ آئے گا. ان دو میں سے کسی ایک پر آپ نے خلاصہ لکھنا ہوگا اور اس کے مصنف کا نام بھی لکھنا ہوگا. تو اب نیکسٹ لیکچر میں آپ کو میں موسٹ امپورٹنٹ جو خلاصے ہیں وہ بتا دوں گا. ویسے آپ کی بک میں ٹوٹل 14 ہیں، تو 14 اگر آپ نے پہلے پریپیئر کیے ہوئے ہیں تو ویل اینڈ گڈ. اگر نہیں کیے ہوئے تو میں 5 آپ کو موسٹ امپورٹنٹ بتا دوں گا اگلے لیکچر میں، تو ان کو آپ نے لازماً سن لینا اور ان کو اچھی طرح سے پریپیئر کر لینا ہے. تو اس طرح سے یہ 10 نمبر کا آپ کے پاس خلاصہ ہو جائے گا. اس میں 1 نمبر آپ کا مصنف کے نام کا ہے اور 9 نمبر آپ کے خلاصہ کے ہوں گے. تو اس طرح سے یہ 10 نمبر کا کوسچن نمبر آپ کا 4 ہو جائے گا. اب اسی طرح سے کوسچن نمبر جو 5 آپ کا ہے وہ ہوگا جی نظم کا خلاصہ. اب آپ کے پاس بک میں جتنی بھی نظمیں دی ہوئی ہیں ان میں سے کوئی ایک نظم کا خلاصہ آپ نے لکھنا ہوگا. تو اس میں اب شاعر کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ آلریڈی انہوں نے پہلے ہی لکھ دیا ہے. تو یہ 5 نمبر کا خلاصہ ہوگا نظم کا. یہ موسٹلی آپ نے 7 سے 8 لائن تک لکھنا ہے، اس سے زیادہ نہیں جانا. تو یہ 5 نمبر کا آپ یہ کوسچن ہو جائے گا. نیکسٹ اب کوسچن نمبر 6 آپ کا ہوگا جی 2 طالب علموں کے درمیان دہشت گردی پر مکالمہ. اچھا سوال یہ ہوگا کہ کوسچن نمبر 6 جو ہے یا تو ایک مکالمہ آئے گا اور ایک آپ کے پاس آئے گی روداد. ان دو چیزوں میں سے آپ نے کوئی ایک چیز لکھنی ہوگی، یا مکالمہ لکھنا ہے یا پھر روداد لکھنی ہے. تو ان دونوں میں سے جس پر آپ کو گریپ زیادہ ہے، جو آپ نے اچھی طرح سے پہلے کیا ہوا ہے، تو اس کو آپ اچھی طرح سے پریپیئر کر لو. ان کے جو ہدایات ہیں لکھنے کے لیے ان کو آپ نے اچھی طرح سے ریڈ آؤٹ کر لینا، پھر آپ نے ان کو اپنے طرز پر اپنے الفاظ میں ان کو بیان کر دینا ہے. تو یہ کوسچن آپ کے پاس 10 نمبر کا ہوگا. دوبارہ بتا رہا ہوں کہ یا تو آپ نے مکالمہ کرنا ہے یا پھر آپ نے روداد کرنے ہیں. ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز کرنی ہے. اس میں اٹیمپٹ مطلب یہ کہ چوائس ہے. نیکسٹ کوسچن نمبر 7 آپ کے پاس ہوگا جی آپ کے پاس درخواست آئے گی اور وہ 10 نمبر کی درخواست ہوگی، کسی بھی موضوع پر آ سکتی ہے. تو اس میں سے آپ نے وہی درخواست اٹیمپٹ کرنی ہوتی ہے. اور بعض اوقات وہ درخواست کی جگہ پر رسید دے دیتا ہے. تو رسید کا پیٹرن بھی آپ نے اچھی طرح سے سمجھ لینا ہے. یا درخواست آئے گی یا رسید، دونوں میں سے ایک آئے گی اور وہی لکھنی ہوگی. تو یہ 10 نمبر کا کوسچن آپ کے پاس 7 ہو جائے گا. نیکسٹ آپ کے پاس لاسٹ کوسچن ہوگا کوسچن نمبر 8. وہ 10 نمبر کا ہوگا. اب آپ کے پاس ایک عبارت دی ہوئی ہوگی، وہ کہیں گے کہ اس عبارت کی تلخیص کیجئے اور اس کا مناسب عنوان بھی تحریر کیجئے. تو اب آپ کے پاس جو پیراگراف ہوگا اس کو آپ نے 2 سے 3 مرتبہ ریڈ آؤٹ کرنا ہے اچھی طرح سے، پھر اس کو سمجھنا ہے. سمجھنے کے بعد اس کا مناسب عنوان آپ نے اپنے دماغ میں سوچ لینا ہے. پھر اس کے بعد اب جو پیراگراف ہے اس میں سے جو مین پوائنٹس ہیں جو آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ یہ والے پوائنٹس اس پیراگراف میں امپورٹنس رکھتے ہیں، یہ زیادہ اہم ہیں، تو انہی پوائنٹس کو آپ نے ایک پیراگراف میں لکھ لینا ہے. اب جیسے یہاں پر اس کی تلخیص کی ہوئی ہے یہ، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، جتنی لائنز ہوں گی اس کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دینا ہے. تو اب جیسے 1 2 3 4 لائنیں ہیں تو اس کو آپ 2 لائنیں یا 1.5 لائن تک لکھنا ہے، بس 1.5 یا 2، اس سے زیادہ نہیں لکھنا. مین پوائنٹس لکھ دینے ہیں 1.5 لائن یا 2 لائن. پھر اس کے بعد آپ نے اس کا مناسب عنوان تجویز کرنا ہے. اب عنوان ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، جیسے انہوں نے 2 لکھ دیے تو آپ بھی 2 یا 3 عنوان لکھ سکتے ہیں. ان میں سے کوئی آپ کا ایک لازماً انشاءاللہ ٹھیک ہوگا، ورنہ دونوں بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں. جیسے انہوں نے دونوں دیے تو دونوں ہی اس کے ٹھیک ہیں. تو اس طرح سے یہ 10 نمبر کا آپ کے پاس ہو جائے گا. 2 نمبر آپ کے پاس عنوان کے ہوں گے اور 8 نمبر ہوں گے تلخیص کے. تو اس طرح سے آپ کا انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 جو فرسٹ ایئر کا کل اردو کا پیپر ہے تو وہ اس طرح سے پیٹرن ہوگا. ساری پیئرنگ میں نے آپ کو بتا دی ہے. ہوپ سو آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی. اب اس کے مطابق آپ نے اپنی ایگزامز کی پریپریشن کرنی ہے اور اچھے مارکس حاصل کرنے ہیں. اور لاسٹ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ نے پیپر پورا اٹیمپٹ کرنا ہے، کوئی چیز چھوڑنی نہیں ہے. لازماً لاسٹ ٹائم تک آپ نے اپنا لکھنا ہے اور پہلے پیپر کو ایگزامینر کے حوالے نہیں کرنا. تو ہوپ سو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اپنے کلاس فیلوز دوستوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں.
ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔